अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह आप सबको सलामत रखे और बहुत सारी खुशियाँ देखना नसीब करे, आमीन। अगर आपकी नाफ टल गई है तो शाह नज़ीर कहते हैं कि नकचिकनी नाम की बूटी जो पंजाब में और केपीके में बहुत ज़्यादा पाई जाती है, इसे साफ़ करके रोज़ाना सुबह निहार मुँह 1 चाय का चम्मच नकचिकनी 1 गिलास पानी के साथ इस्तेमाल करें। साथ ही इसे शाम खाने से पहले भी इस्तेमाल करें। 5 दिनों में नाफ ठीक हो जाएगी। अगर आपकी टांगों पर मच्छर काट ले और स्याह धब्बे पड़ जाएं, तो ये टोटका आजमाइए। इससे धब्बे साफ हो जाएंगे। थोड़ा सा जैतून का तेल लेकर इसे नीम गर्म कर लें और रोज़ाना इस तेल की धब्बों वाली जगह पर मालिश करें। इससे धब्बे बिल्कुल साफ हो जाएंगे। अगर किचन कैबिनेट में लाल बेग दाखिल हो जाए तो किचन में थोड़ा सा पुदीना जला दें। पुदीने की खुशबू से लाल बेग किचन में दाखिल नहीं होंगे, बल्कि किचन का रुख भी नहीं करेंगे। अगर आप बगलों के बालों से परेशान हैं तो ये टोटका आजमाइए। इससे सारी ज़िंदगी आपके बगलों में बाल नहीं उगेंगे। थोड़ी सी टूथपेस्ट लेकर हेयर रिमूवर लोशन में मिलाकर लगाने से कई महीने तक आपके बगलों में बाल नहीं उगेंगे। एक सब्ज लीमू लेकर इसे बीच से काट लें और रोज़ाना सुबह लीमू के आधे हिस्से को 5 मिनट तक अपने होंठों पर मलते रहें। इससे आपके होंठ बिल्कुल नरम और सुर्ख रहेंगे और इन पर गर्मी का असर भी नहीं होगा। अगर आप अपने सफ़ेद बालों से परेशान हैं तो ये आसान सा देसी टोटका आजमाएं। रोज़ाना टमाटर का रस निकालकर किसी भी हेयर ऑयल में मिलाकर इस्तेमाल करें। इसके इस्तेमाल से कुछ ही दिनों में आपके तमाम बाल काले नजर आएंगे। दिन में ज़्यादा चलने फिरने की वजह से बाज़ लोगों की एड़ियाँ बहुत ही ख़राब हो जाती हैं और ज़्यादा उम्र के लोगों में ऐसा मसला ज़्यादा होता है। इससे निजात के लिए हम आपको आज एक नया और आजमूदा टोटका बताएंगे। जब आप एड़ियाँ धोने लगें तो एड़ियाँ धोने से पहले एक प्याज को कूटकर इसका आधा हिस्सा कुछ देर के लिए अपनी एड़ियों पर मलें। ऐसा करने से आपकी एड़ियों की सारी मैल उतर जाएगी और धोते वक्त बासानी और बिल्कुल साफ़ हो जाएंगी। अगर आप अपने हाथों और पाँव को हमेशा जवान रखना चाहते हैं तो रोज़ाना सुबह टूथपेस्ट से हाथ और पाँव धोया करें। ऐसा करने से आपके हाथ और पाँव बिल्कुल नरम और ताज़ा रहेंगे। अगर आप अपने बाल लंबे और घने करना चाहते हैं तो ये देसी टोटका आजमाएं। आप ज़िंदगी भर इस टोटके को याद रखेंगे। नहाने से कुछ देर पहले प्याज का पानी निकालकर टूथपेस्ट में हल कर लें और इस लेप को तकरीबन आधा घंटा तक अपने सर पर लगाए रखें। इसके 2 बार इस्तेमाल से आपको फ़र्क महसूस होगा। अगर आपके मुंह या जिस्म के किसी भी हिस्से पर मस्सों का मसला है तो ये टोटका आजमाएं। मोमबत्ती की पिघली हुई मोम लेकर मस्सों पर लगाते रहें। कुछ ही दिनों में मस्से गायब हो जाएंगे। लहसुन का पानी लगाने से भी ये मसला काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। दांतों को 1 मिनट में साफ करने वाला नया और तेज़ टोटका। टमाटर पर टूथपेस्ट लगाकर रोज़ाना दांतों पर मलें। इससे टूथपेस्ट की ताकत बढ़ जाती है और आपके दांत बहुत ही जल्द साफ और चमकदार हो जाएंगे। लहसुन और नमक दोनों को मिक्स करके दांतों पर लगाने से भी दांत दूध की तरह साफ हो जाते हैं। अगर आपके नाक पर हर वक्त कील मुहासे निकलते रहते हैं तो ये नुस्खा आजमाएं। रात को सोते वक्त रोज़ाना अपने नाक पर थोड़ी सी टूथपेस्ट लगाकर सो जाया करें। इससे आपका नाक बिल्कुल खूबसूरत हो जाएगा और हमेशा जवान रहेगा। बाज़ औक़ात किसी वजह से अगर आपको ज़ख़म हो जाए तो ज़ख़म के सही होने के बाद इसके धब्बे बाकी रह जाते हैं, जो कि बहुत ही शर्मिंदगी का बायस होते हैं। इससे निजात पाने के लिए लाल टमाटर का आधा हिस्सा काटकर रोज़ाना मुतासिरा हिस्से पर रगड़ने से दाग दूर हो जाएंगे। नाखून चुबाने की आदत ख़त्म करने के घरेलू टोटके। अक्सर लोगों को नाखून काटने की आदत होती है। अमूमन ये आदत बाज़ औक़ात तनाव की वजह से भी हो सकती है। बहुत से लोगों को ये आदत बचपन से होती है, जबकि बहुत से लोगों को ज़हनी दबाव के बाद ये आदत पड़ जाती है। पहला इलाज ये है कि अपने नाखून छोटे रखें। इससे नाखून चबाने की आदत कभी नहीं पड़ेगी। मैनीक्योर के अमल से नाखूनों को खूबसूरत बनाया जाता है। जब आपके नाखून देखने में खूबसूरत हों तो इन्हें चबाने से बचाया जा सकता है। इस आदत से बचने के लिए आप नाखूनों पर ख़राब जायके वाला नेल पेंट लगा सकते हैं। इससे आपकी आदत भी छूट जाएगी, क्योंकि इस दौरान जब आप अपने नाखून चबाते हैं तो
اس کا خراب ذائقہ آپ کو ایسا کرنے سے روک سکتا ہے۔ بلغمی یا سوکھی کھانسی سے نجات حاصل کرنے کے لیے 1 چمچ میتھی دانہ، 1 چمچ السی کے بیج اور 1/4 چمچ کلونجی لے لیں۔ اب ان تینوں اجزاء کو 3 کپ گرم پانی میں شامل کر لیں اور زیادہ سے زیادہ 4 منٹ تک پکائیں۔ بعد ازاں چولہا بند کر دیں اور نیم گرم ہونے پر یہ قہوہ نتھار کر محفوظ کر لیں۔ اس قہوے کا استعمال دن میں 2 بار نیم گرم کریں۔ اس قہوے کو چھان کر فریج میں 1 سے 2 دن تک محفوظ بھی کیا جا سکتا ہے۔ خالی پیٹ کافی پینے کے نقصانات۔ کافی کا 1 کپ بڑھتے ہوئے پیٹ کو سکون نہیں دے گا، تاہم یہ اسے بیمار کرنے کا سبب بن سکتا ہے۔ اگرچہ یہ سچ ہے کہ کافی میں صحت سے متعلق بہت سے فوائد ہوتے ہیں، لیکن خالی پیٹ کافی پینے سے درج ذیل نقصانات ہو سکتے ہیں۔ ہاضمے کی تکلیفیں جیسے گیس، متلی اور بدہضمی یہ حاملہ خواتین کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے، اس لیے انہیں خاص طور پر اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ خالی پیٹ کافی نہ پئیں۔ معدے میں خوراک کی عدم موجودگی کی وجہ سے کافی پینے سے معدے کو نقصان پہنچتا ہے۔ ہر صبح ناشتہ کرنا مشکل کام نہیں ہے، لہٰذا کافی پینے سے پہلے لازمی کچھ کھا لیں یا پھر اپنے ناشتے کے ساتھ ہی کافی کا کپ پی لیں، لیکن خالی پیٹ بالکل نہیں۔ وزن کم کرنے کی آسان ٹوٹکے: شہد اور ادرک پاؤڈر، زیرہ، پودینے کا قہوہ، کڑی پتہ، دہی، ٹماٹر، بھنے ہوئے چنے، کریلے کا جوس، لوکی، شلجم، بند گوبھی، گاجر کا جوس، ایلو ویرا، گرین ٹی، ادرک والی چائے، شہد اور ادرک کا پاؤڈر۔ اسٹرابری جوڑوں کے درد کے مریضوں کے لیے بہت مفید ہے۔ اسٹرابری کھانے سے کینسر جیسے مہلک بیماری سے بچاؤ ممکن ہوتا ہے۔ اسٹرابری کا باقاعدہ استعمال بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے دوا کا کام کرتا ہے۔ اسٹرابری جوس کا پینا جگر کو قوت دیتا ہے۔ اسٹرابری کے استعمال سے پھیپھڑوں کی نمی دور ہونے سے خشک کھانسی دور ہو جاتی ہے۔ غذا میں گوشت کا کم استعمال کینسر کے مجموعی خطرے میں کمی لاتا ہے۔ ایک شفاف پلاسٹک کی تھیلی کو پانی سے بھریں اور اس میں 10 سے 15 سکے ڈال دیں، پھر اسے وہاں لٹکا دیں جہاں مکھیاں بہت زیادہ ہوں۔ دیکھتے ہی دیکھتے یہ کیڑے وہاں سے غائب ہو جائیں گے۔ لونگ کو لیموں میں پھنسا کر رکھ دیں۔ لونگ اور لیموں کی مہک مکھیوں کو پسند نہیں، اور جب یہ دونوں ملتی ہیں تو انہیں وہاں سے بھاگنا ہی پڑتا ہے۔ اگر اپنے گھر کے داخلی دروازے کے قریب لیونڈر کا پودا لگا دیا جائے تو مکھیوں کے گھر میں آمد کا امکان بہت کم ہو جاتا ہے، یا اس کے پھول گھر کے اندر رکھنا بھی مددگار ثابت ہے۔ لیمن گراس: لیونڈر کی طرح مکھیاں اور مچھر لیمن گراس کی مہک بھی پسند نہیں کرتے۔ آپ لیمن گراس کا تیل ان کیڑوں کو گھر سے دور رکھنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ حمل کے دوران عورت کا پیٹ غیر معمولی حد تک پھول جاتا ہے اور زچگی سے قبل آخری 3 مہینوں میں کھچاؤ بڑھنے کی وجہ سے پیٹ اور ارد گرد کی جلد پر اسٹرچ مارکس پڑ جاتے ہیں۔ بچے کی پیدائش کے بعد جسم تو اپنی اصل حالت میں واپس آ جاتا ہے، لیکن جلد پر پڑنے والے یہ دھبے باقی رہ جاتے ہیں۔ حمل کے دوران ان نشانات کا رنگ سرخ یا نیلا ہوتا ہے، لیکن زچگی کے بعد یہ جلد کی رنگت سے ذرا ہلکے رنگ کے ہو جاتے ہیں۔ اسٹرچ مارکس کا رنگ جلد کی رنگت پر بھی منحصر ہوتا ہے۔ اکثر خواتین ان دھبوں کی وجہ سے خود اعتمادی کھونے لگتی ہیں یا ڈپریشن کا شکار ہو جاتی ہیں۔ ایسا کرنا درست نہیں۔ یہ ایک قدرتی عمل ہے جو وقت کے ساتھ ساتھ ٹھیک بھی ہو جاتا ہے۔ اب تو کئی ایسی میڈیکیٹڈ کریمیں مارکیٹ میں دستیاب ہیں جن سے ان نشانات کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ کریموں کے علاوہ بھی کئی ایسے گھریلو ٹوٹکے ہیں جن سے یہ نشانات ختم ہو جاتے ہیں۔ کیسٹر آئل کو کئی جلدی مسائل کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، جیسے کہ چھائیاں، داغ اور ایکنی وغیرہ۔ اس سے اسٹرچ مارکس دور کرنے کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ کیسٹر آئل کی تھوڑی سی مقدار اسٹرچ مارکس پر لگا کر ہلکے ہاتھ سے مساج کریں۔ 5 سے 10 منٹ مساج کرنے کے بعد جگہ کو کسی ململ کے کپڑے سے ڈھانپ دیں اور گرم پانی سے سیکائی کریں۔ اس عمل کو 1 مہینے تک جاری رکھیں۔ ایلو ویرا بھی جلدی امراض میں مفید ہے۔
اس کو کئی طریقوں سے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ آپ اسے براہ راست نشانات پر بھی لگا سکتے ہیں۔ اسے لگانے کے بعد 15 منٹ کے لیے چھوڑ دیں، پھر ہلکے گرم پانی سے جگہ کو دھو لیں۔ انڈے پروٹین سے بھرپور ہوتے ہیں۔ 2 انڈوں کی سفیدی کو اچھی طرح پھینٹ کر متاثرہ جلد پر لگائیں۔ لیموں کا استعمال سٹرچ مارکس مٹانے کے لیے کافی مفید ہے۔ لیموں کا تازہ عرق نکال کر سٹرچ مارکس پر ہلکے ہاتھ سے ملیں۔ 10 منٹ تک سوکھنے کے لیے چھوڑ دیں، پھر پانی سے جلد صاف کر لیں۔ اس کے علاوہ لیموں کے عرق کو ہم وزن کیری کے جوس کے ساتھ ملا کر بھی جلد پر لگایا جا سکتا ہے۔ پانی کو اپنے دن کا پہلا مشروب بنائیں اور یہاں تک کہ آپ خالی پیٹ بھی پانی پی سکتے ہیں۔